अस्सलाम वालेकुम। अगर आप बुर्ज जद्दी हैं, कैप्रिकॉर्न हैं, आपका सूरज इस बुर्ज में है या आपका चांद इस बुर्ज में है, तो 7 अप्रैल से 13 अप्रैल 2026 का ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ ला सकता है जिसके बाद आप चीज़ों को पहले जैसा नहीं देखेंगे। और सच ये है कि इस हफ्ते एक ऐसी हकीकत आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने आएगी जिसे आप काफ़ी अरसे से महसूस तो कर रहे थे मगर मानने के लिए तैयार नहीं थे। और जो अजीब इस बात इसमें यह है कि इस हफ्ते जो कुछ भी होगा वो अचानक नहीं होगा, बल्कि इसकी बुनियाद पिछले कई महीनों से रखी जा चुकी थी, मगर आप मसरूफ थे, थके हुए थे, ये शायद आप सच देखना ही नहीं चाहते थे। और अब वक्त आ गया है कि वो पर्दा हटे जो काफी अरसे से आपकी आंखों के सामने था। और शायद ये बात थोड़ी सख्त लगे, मगर ये हफ्ता आपको किसी ना किसी हकीकत से जरूर मिलवाने वाला है। अब पहले एक सवाल है कि क्या आप भी पिछले कुछ अरसे से अजीब सी थकन महसूस कर रहे थे? बगैर किसी बड़ी वजह के दिल बोझल रहता है, लोगों के दरमियान होते हुए भी तन्हाई महसूस होती है। अगर ऐसा है तो ये सब बेवजह नहीं है, इसके पीछे एक वजह है, और वो वजह आपको इस हफ्ते समझ आ जाएगी। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न की शख्सियत वैसे भी आम लोगों से मुख्तलिफ होती है। आप बाहर से मजबूत नजर आते हैं मगर अंदर से बहुत में हसास, सेंसिटिव होते हैं। आप हर किसी पर भरोसा नहीं करते, मगर जब करते हैं तो दिल से करते हैं, मुकम्मल करते हैं। और यही वजह है कि जब आपको कोई धोखा देता है, धोखा मिलता है, तो आप शोर नहीं करते, खामोश हो जाते हैं और खामोशी में दूर चले जाते हैं। आप अपनी परेशानी जो है ना किसी को नहीं बताते, अपने मसाइल खुद हल करना चाहते हैं। आप लोगों के लिए मजबूत बनते हैं मगर आप अपने लिए अक्सर थक जाते हैं। आप जिम्मेदारी से नहीं भागते, आप मुश्किल रास्ते भी चुनते हैं। आप मुश्किल रास्ते चुनते हैं, आसान नहीं। और शायद इसीलिए जिंदगी भी आपको आसान रास्ते नहीं देती, बल्कि आपको मजबूत बनाने के लिए मुश्किल रास्ते से गुजारती है। और ये भी हफ्ता कुछ ऐसा ही होने वाला है। अब अगर हम इस हफ्ते के हालात को देखें तो सबसे बड़ा असर ज़ोहल का है, क्योंकि ज़ोहल आपका हाकिम सियारा है, और जब हाकिम सियारा हरकत करता है ना तो जिंदगी में बड़ी तब्दीलियां आती हैं। ज़ोहल इस वक्त आपके माली मामलात, जिम्मेदारियों और फैसलों के घर पर असर डाल रहा है, जिसका मतलब ये है कि पैसे, काम, जिम्मेदारियां और मुस्तकबिल के फैसले इस हफ्ते का सबसे बड़ा मौजू होंगी। और यहाँ एक हिडन ट्रुथ ये है कि आप में से बहुत से लोग इस वक्त माली दबाव में हैं, मगर किसी को बता नहीं रहे। कुछ लोग कर्ज के बारे में सोच रहे हैं, कुछ लोग नौकरी बदलने का सोच रहे हैं, कुछ लोग किसी खर्चे से परेशान हैं, और कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि मेहनत बहुत कर रहे हैं मगर पैसा रुक क्यों नहीं रहा। और सच ये है कि इस हफ्ते आपको पैसे के बारे में एक अहम फैसला करना पड़ सकता है, और यहाँ बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस हफ्ते की शुरुआत में कोई ऐसा मौका आ सकता है जो बाज़ाहिर बहुत अच्छा लगे मगर इसके अंदर रिस्क छुपा हुआ हो सकता है। ख़ास तौर पर अगर कोई इन्वेस्टमेंट, शराकत दारी या किसी पर माली भरोसा करने की बात हो तो फौरी फैसला ना करें, थोड़ा रुकिए, सोचें, मशवरा करें, क्योंकि जल्दी में किया गया फैसला बाद में पछतावा बन सकता है। अलबत्ता हफ्ते के दरमियानी दिन यानी बुध और जुमेरात माली मामलात के लिए बेहतर रहेंगे। अगर आपको किसी से पैसे लेने हैं, किसी को देने हैं, तो कोई सौदा करना है या किसी काम की डील करनी है, तो ये दिन बेहतर है। लेकिन हफ्ते के आखिर में खर्चे अचानक बढ़ सकते हैं, खास तौर पर घर, गाड़ी, सेहत या किसी करीबी शख्स की वजह से खर्च आ सकता है, यानी कि सेविंग बहुत जरूरी है इस हफ्ते। अब बात करते हैं दिल और रिश्तों की, क्योंकि यहाँ भी इस हफ्ते खामोश तब्दीलियां हो सकती हैं। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो साइलेंट डिस्टेंस आ सकता है आप लोगों की जिंदगी में, यानी झगड़ा नहीं होगा मगर फासले महसूस होंगे आपको, बातें कम हो सकती हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती हैं, और सबसे खतरनाक चीज साइलेंट ट्रीटमेंट होती है, यानी दोनों तरफ खामोशी। और ये खामोशी रिश्तों को कमजोर कर देती है, दीमक की तरह। इसलिए अगर आपको लगे कि कोई दूर हो रहा है ना आपसे, तो ईगो छोड़कर बात कर लें, वरना छोटी गलतफहमी बड़ा फासला बना सकती है। और अगर आप अकेले हैं, सिंगल हैं, तो इस हफ्ते किसी पुराना ताल्लुक या कोई पुराना इंसान दोबारा आपकी जिंदगी में आ सकता है। कोई मैसेज, कोई कॉल या अचानक मुलाकात हो सकती है, और ये वो इंसान हो सकता है जिसके बारे में आपने सोचा था कि अब कभी वापस नहीं आएगा, मगर जिंदगी कभी कभी अधूरी कहानियां दोबारा खोल देती है।
اب یہاں آپ کو بہت سمجھداری سے فیصلہ کرنا ہوگا، کیونکہ ہر واپس آنے والا انسان ہمیشہ کے لیے نہیں آتا۔ کچھ لوگ صرف یہ دیکھنے آتے ہیں کہ آپ اب بھی ان کے انتظار میں بیٹھے ہیں، آپ انتظار کر رہے ہیں ان کا یا نہیں۔ اس لیے دل سے نہیں، دماغ سے فیصلہ کیجئے۔ اب بات کرتے ہیں گھر اور خاندان کی، تو یہاں بھی ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں۔ کسی گھر والوں کی طبیعت، کسی کی پریشانی یا کسی کے مالی مدد کی وجہ سے آپ پر بوجھ آ سکتا ہے۔ آپ وہ انسان ہیں جو اپنے لوگوں کو مشکل میں نہیں چھوڑتے، مگر ایک بات یاد رکھیے، خود کو مکمل طور پر ختم کر کے دوسروں کو بچانا بھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی اپنے آپ کو بھی بچانا ضروری ہوتا ہے۔ اور اگر ہم اس ہفتے کے دنوں کی بات کریں تو پیر اور منگل ایموشنل دن ہو سکتے ہیں۔ ان دنوں میں پرانی باتیں یاد آ سکتی ہیں، موڈ ڈاؤن، موڈ سوئنگز آ سکتے ہیں، اوور تھنکنگ زیادہ ہو سکتی ہے۔ اور بدھ اور جمعرات پریکٹیکل دن ہیں۔ ان دنوں میں کام، پیسے اور فیصلوں پر فوکس کیجیے۔ جمعے کو کوئی امپورٹنٹ بات سننے کو مل سکتی ہے، کوئی سچ، کوئی خبر یا کوئی راز سامنے آ سکتا ہے۔ ہفتہ تھوڑا تھکا دینے والا ہو سکتا ہے، اور اتوار کو دل کچھ ہلکا ہو جائے گا اور آپ کو لگے گا کہ شاید چیزیں اتنی بری بھی نہیں تھی جتنی میں سوچ رہا تھا۔ اب ایک بہت اہم بات اس ہفتے کے لیے یہ ہے کہ ہر بات ہر انسان کو نہ بتائیں۔ کچھ لوگ آپ کے خیر خواہ نہیں ہیں، کچھ لوگ صرف معلومات چاہتے ہیں تاکہ وقت آنے پر استعمال کر سکیں۔ اس لیے اپنے پلان سیکرٹ رکھیے، خاص طور پر پیسے اور کام کے معاملات میں۔ اب آخر میں ایک بات جو آپ کو یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہفتہ آپ کو توڑنے نہیں آیا، یہ ہفتہ آپ کو مضبوط بنانے آیا، اسٹرانگ کرنے آیا ہے۔ کچھ سچ سامنے آئیں گے، کچھ لوگ بدلیں گے، کچھ منصوبے بدلیں گے، کچھ راستے بند ہوں گے، مگر یاد رکھیے جب ایک راستہ بند ہوتا ہے نا تو دوسرا راستہ کھلتا ضرور ہے، بس فوراً نظر نہیں آتا۔ کیپریکون، اس لیے گھبرائیں نہیں، صبر کریں، دعا کریں اور اللہ پر بھروسہ رکھیے، کیونکہ جو آپ کے لیے لکھا ہے وہ آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا، اور جو آپ کے لیے نہیں لکھا وہ آپ کو مل بھی جائے تو آپ کے پاس نہیں رہے گا۔ اس لیے اس ہفتے آپ کا سب سے بڑا مشورہ یہ ہے، جلدی میں فیصلہ نہ کریں، پیسے کے معاملات میں احتیاط کریں، دل کے معاملے میں ایگو چھوڑ دیں، اور کسی پر آنکھ بند کر کے بھروسہ بھی نہ کریں۔ کبھی کبھی اللہ انسان کو دیر سے اس لیے دیتا ہے تاکہ وہ مانگنا سیکھ جائے، صبر سیکھ جائے اور اپنے رب کے قریب آ جائے۔ مایوسی جو ہے نا اس وقت آتی ہے جب ہم اپنے حالات کو دیکھتے ہیں، اور امید اس وقت آتی ہے جب ہم اللہ کے قدرت کو دیکھتے ہیں۔ صبر کرنے والا انسان وقتی طور پر ہارتا ہوا نظر آتا ہے کیپریکون، مگر حقیقت میں وہی سب سے بڑی جیت کی طرف جا رہا ہوتا ہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھو، وہ تمہیں وہاں سے دے گا جہاں سے تم نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ مشکل وقت دراصل انسان کو توڑنے نہیں بلکہ مضبوط بنانے کے لیے آتا ہے کیپریکون۔ ہمت نہیں ہارنی، اگر دعا میں دیر ہو جائے نا تو مایوس نہ ہو سکتا ہے اللہ تمہیں اس سے بھی بہتر دینے والا ہو۔ محنت کرنے والوں کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹایا جاتا، یا کامیابی ملتی ہے یا تجربہ جو کامیابی سے بھی قیمتی ہوتا ہے۔ جب سب راستے بند ہو جائیں تو یاد رکھو اوپر والا ایک راستہ ہمیشہ کھلا رکھتا ہے۔ صبر اور توکل وہ وقت ہے جو کمزور انسان کو بھی اندر سے بہت مضبوط بنا دیتا ہے۔ جو اللہ پر یقین رکھتا ہے وہ حالات سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اسے پتا ہوتا ہے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے۔ اپنی محنت جاری رکھو، کیونکہ آج کی محنت کل کی عزت بنتی ہے۔ کبھی بھی اپنے خوابوں کو حالات کے حوالے مت کرو، بلکہ حالات کو اپنی محنت کے حوالے کر دو۔ اللہ جب دیتا ہے تو حساب سے نہیں دیتا، وہ اپنی شان کے مطابق دیتا ہے، اور مانگو آپ اس کی شان کے مطابق۔ اندھیری رات ہمیشہ نہیں رہتی، ایک وقت آتا ہے جب سورج خود اندھیرے کو ختم کر دیتا ہے۔ بس صبر کرو آپ لوگ بھی، ہمت، صبر، توکل اور محنت، یہ 4 چیزیں ہیں تو انسان خالی ہاتھ کبھی نہیں رہتا۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر ہفتے ایسی ہی رہنمائی آپ تک پہنچتی رہے تو چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کے ساتھ جڑ جائیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، کیونکہ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی بات انسان کی بڑی غلطی سے بچا لیتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہو۔ چینل کو سبسکرائب بہت سے میرے ویورز نے ابھی تک نہیں کیا، میں ان سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے ایک کلک کر کے، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور اپنی رائے قیمتی کمنٹ سیکشن میں ضرور دیا کریں۔ میں آپ سب کے کمنٹس بھی پڑھتا ہوں، اور اللہ پاک آپ سب لوگوں کو خوش رکھے۔ اور بہت سارے میسیجز آئے ہوتے ہیں واٹس ایپ پہ مجھے، تو میں کوشش ہوتی ہے کہ میں سب کو رپلائی دوں، بٹ
میں بھی انسان ہوں، تو اس لیے اگر میں کسی کو رپلائی نہیں دے پاتا ٹائم پہ تو میں معذرت چاہتا ہوں ان لوگوں سے جن کو میں رپلائی نہیں کر پایا. بٹ اینی وے میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ سب کو رپلائی دوں اور موٹیویٹ کروں جتنا ہو سکے. اینڈ اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ویڈیو مکمل دیکھا کریں. چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کو اگین میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیکاز یہ چینل آپ لوگوں کے سبسکرائبر اور آپ لوگوں کے دیکھنے سے ہی چل رہا ہے اب تک. سو آپ لوگوں کی سپورٹ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے اور آپ لوگ اسی طرح سپورٹ کرتے رہیے. اللہ آپ سب لوگوں کو اپنے زبان میں رکھے اور ہمیشہ خوش رکھے. ایکچولی میرا گلا ٹھیک نہیں ہے، میں صحیح سے بول نہیں پا رہا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.